امام والے سے مدی امام درزاد حضرت بڑے ہی شاہ فرماتے ہیں ذکر ہو رہا ہے دل کو تو تھارا اور ہی جارا حضرات آج کے اس اسٹیج پر گلستان شاعری کے مختلف رنگوں کو رکھنے والے شیخ و تاپل اور بوستان خطابت کے اس وقت میں بنانے کا کمال تشریف رکھتے ہیں. آج آسمان کی اس زمین پر رشک کر رہا ہوگا کہ ایک طرف شعر و سخن کے تارے ہیں, دوسری جانب علم و ادب کے شاہ سوار بزم سنیت کے علم بردار مسلح کو مومن حضرت علامہ مولانا شہید الرحمان صاحب مصباحی کی ذات ہے. تیسری جانب جماعت اہل سنت کے عظیم خطیب ایک دینی مدرسہ کے اچھے استاد اردو ادب کے تاراج مینار حضرت علامہ مولانا عبدالرزاق صاحب مصباحی کی ذات ہے. بہت سارے علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں, مختصر علماء کرام تشریف رکھتے ہیں, ہم میں زیادہ وقت نہ لوں, لیکن ان حضرات سے میری گزارش ہے, لگتا ہے کہ آپ لوگ سارت کے میلہ میں آئے ہیں کیا؟ اگر آپ شہادت امام حسین کانفرنس سمے آپ کی حاضری ہوئی ہے تو کمیٹی والے نے بہت اچھا انتظام کیا ہے, آپ سامنے آ کے بیٹھ جائے, جگہ بالکل خالی ہے. میں آپ کو دھمکا کے چمکا کے نہیں بلا سکتے ہیں, اس لیے کہ اسلام تلوار کی زور سے نہیں بلکہ اخلاق کی شور سے چلا ہے. کچھ لوگ بدل جاتے ہیں حالات کے ڈر سے, کچھ لوگ کرینے سے قدر دیتے ہیں حالات. آپ آئے یا نہ آئے یہ آپ کی مرضی ہے. ایک بار سارا مجمع دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر کہتے یا حسین یا حسین. اس بار اگر کسی کا ہاتھ نہ اٹھا تو میں سمجھ جاؤں گا کہ ان کا ہاتھ کسی کی جیب میں جا رہا ہو. ایک آدمی نے اپنے بیٹا کو کام سیکھنے کے لیے ممبئی شہر بھیجا. کچھ دن کے بعد باپ نے بیٹا سے ملاقات کے لیے ممبئی شہر کیا. جب باپ بیٹا میں ملاقات ہوتی ہے تو باپ نے کہا کہ بیٹا اب تک تم نے کیا سیکھا ہے؟ تو بیٹا نے کہا باپ میں گلا کاٹنا سیکھ دیا ہوں, اب جیب کاٹنا سیکھ رہا ہوں. تو اپنی اپنی جیب کو اگر محفوظ رکھنا ہے تو ایک ہاتھ امام حسن کے نام پر اور دوسرے ہاتھ امام حسین کے نام پر کہہ دے یا حسین. ماشاءاللہ چاہتا ہوں, بیمار بن رہا تھا جب جوا کے پاس, 3G اور 4G موبائل والے صرف ریکارڈنگ پر نہ رہے, اس لیے سوال لگ ہے سوال ملے گا, نہ 3G سے نہ تو 4G سے چرچا ہے. میرا بھارت میرے ریٹل ولی سے چرچا ہے, جس کا سکھ نہ ہو کمزور سرے محشر بھی, ایسا نیٹورک تو اجمیر ہی سے چرچا ہے. سارا مجمع مل کر کہتے ہیں یا حسین, بیمار بن رہا تھا جب جوا کے پاس, اس کو شفا ملی ہے میرے مصطفیٰ کے پاس, سجدے جما کے دیکھ رہے ہو کہاں کہاں, جنت سجی ہوئی ہے میرے مصطفیٰ کے پاس, جنت سجی ہوئی ہے میرے مصطفیٰ کے پاس, خوشبو ہے آج بھی جن کے سارے جہاں میں, دو پھول ایسے محبتے تھے شیر خدا کے پاس, کیسے ملا کے ہاتھ کسی غیر سے حسین, جبکہ نبی نے نو سدیا بیٹھا کے پاس. حضرات اب میرے پاس وقت نہیں ہے, میں شعر کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں, جو میں پلے دور میں نہیں ہوں, پھونکنے والی آواز کا مالک اور مسکراہٹ آمیز ہونٹوں سے پیارے رسول کے نام پڑھ کر بجلی گرانے والے منفرد شاعر کو آپ کی سماعتوں کے حوالے کرنے جا رہا ہوں. وہ صاحب شاعر صاحب دنگائی کی ذات ہے, آئیے محبت کے ساتھ استعمال کر لیں نعرہ تکبیر اللہ اکبر. بس اتنی ہی طاقت ہے, ایک ہاتھی جنگل میں بھاگا ہوا جا رہا تھا, اسے یہ چوٹی سے ملاقات ہوئی, چوٹی بولے ہاتھی بھائی باہر آ رہے ہیں, تو ہاتھی نے کہا میری طبیعت خراب ہے ڈاکٹر کے پاس جا رہا ہوں, تو چوٹی نے بولی کہ خون کی ضرورت پڑے تو مجھے خبر کر, تو کیا آپ چوٹی سے بھی کمتر اور کمزور رکھتے ہیں؟ بلند آواز سے استعمال کریں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت شہادت امام حسین مسلم.